अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जीवन पाकिस्तान में आपका होस्ट पीर बख्श अलवी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं ईद कुर्बान की आमद है और इस ईद पर हर जगह लोग स्टेटस लगा रहे होते हैं, फेसबुक पर वीडियोस डाल रहे होते हैं कि जनाब मैंने बहुत ज़्यादा महंगा जानवर ख़रीद लिया है कि जनाब। और लोग वीडियोस बनाने वाले जो मीडिया वाले भी होते हैं ऐसे लोगों को तलाश कर रहे होते हैं कि जी फ़लाँ बंदे ने बहुत ज़्यादा महंगा जानवर ख़रीद लिया, फ़लाँ ने 10 लाख रुपए का बैल ख़रीद लिया, इतने लाख का बकरा ख़रीद लिया, बहुत ज़्यादा महंगा तरीन बिकने वाला। तो ये रिकॉर्ड बनाने वाली एक जो होती है ना कैफियत सी बनी हुई होती है। तो इस चीज़ के बारे में उलमाए कराम क्या कहते हैं, क्या ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए? और अगर ऐसा नहीं करना चाहिए तो फिर जो साहिब इस्तिताअत लोग हैं इसके मुतबादिल में वो क्या कर सकते हैं? इसके बारे में जानने के लिए हमने अपने स्टूडियो में बुलवाया है कारी मोहम्मद बख्श साहब को। पहले भी इनसे आपकी मुलाकात तारुफ होता रहता है, तो अभी इनसे बात करते हैं और इनसे इस बारे में मालूमात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा कारी साहब, ये बताएंगे कि अभी जैसे ईद कुर्बान के आमद है और लोग जो है ना रिकॉर्ड बनाने में लगे होते हैं कि जनाब मैंने सबसे ज़्यादा महंगा जानवर खरीद लिया, तो इसके बारे में क्या कहेंगे? क्या ऐसा करना चाहिए? जी, सबसे पहले तो जीवन पाकिस्तान की टीम को और इस हवाले से मैं मुबारकबाद देता हूँ कि ये जहाँ पर दुनियावी मामलात को साथ लेकर चलते हैं, इसी तरह ये जो है दीनी मामलात के अंदर भी जो है लोगों के लिए कुछ ना कुछ उलमाए किराम से रहनुमाई कवर करके जो है लोगों तक पहुँचाते रहते हैं। तो अल्लाह ताला इनका ये दीनी मामला जो है इसमें रब ताला मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब ताला का फरमान अलीशान है, फ़स्सल्लि लिरब्बिका वन्हर। तो अपने रब के लिए नमाज़ पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। तो कुर्बानी जो है इसके बारे में पूछा गया कि ये कुर्बानी की ईद कुर्बान ये क्या है? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अलीशान है कि ये सुन्नत इब्राहीमी है। अंबिया किराम के जद्द अमजद हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिमुस्सलाम की ये सुन्नत मुक़द्दसा है कि वो बाप उसकी अदा पर कुर्बान के जिसने अपने बेटे को कुर्बानी के लिए जो है पेश कर दिया, और वो बेटा जो अपने बाप के हाथों कुर्बान होने के लिए पेश हो गया, ये उस सुन्नत को अदा करने के लिए, उस सुन्नत को ज़िंदा रखने के लिए ये अमल किया जाता है और ता क़यामत ये सुन्नत जो है बाकी है। तो इसमें सबसे जो है पहला अमल ये बंदे का होता है कि मैंने ये कुर्बानी करनी है तो मेरी नीयत इसमें क्या है? क्या मैं अपने रब को राज़ी करने के लिए इस सुन्नत पर अमल कर रहा हूँ या लोगों को दिखाने के लिए कर रहा हूँ? कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है अल्लज़ीना हुम युराऊन, कि वो लोग के जो दिखलावे के लिए अमल करते हैं, लोगों को दिखाने के लिए अमल करते हैं। कोई भी नेकी अगर आप दिखलावे के लिए, उसमें दिखलावे को, रियाकारी को शिर्के असगर कहा गया है कि ये अल्लाह ताला की इबादत में किसी को शरीक ठहराना। तो इसमें कोई भी अमल आप अगर दिखलावे के लिए करते हैं तो उसका कोई अजर नहीं है, उसका कोई सिला नहीं है। और वो अगर आपने नमाज़ें पढ़ी हैं, कुर्बानियाँ की हैं, हज किए हैं, रोज़े रखे हैं, वो सब के सब बेकार हैं। अगर अल्लाह की रज़ा शामिल हाल है और अल्लाह तबारक ताला को राज़ी करने की नीयत है तो फिर उम्मीद है कि वो सारे अमाल रब ताला की बारगाह में मकबूल हो जाएंगे। तो रही बात के एक जानवर आपको 10 लाख रुपए में अच्छा जानवर मिल रहा है कुर्बानी के लिए, और आप फिर उसको छोड़कर वही जानवर जो है उसी की निस्बत 50 लाख का जानवर आप जाके लेते हैं, तो रब ताला ये भी फरमाता है वला तसरफू, कि इसराफ ना करो, फजूल खर्ची ना करो। एक चीज़ आपको 10 लाख रुपए में, 5 लाख रुपए में मिल रही है, आप वही चीज़ जाके महंगी से महंगी लोगों को बताने के लिए, लोगों के अंदर अपनी शो करने के लिए कि जी मैंने 25 लाख का, 50 लाख का बैल लाया है, वही जानवर आपको 10 लाख में मिल रहा था, आपने वो नहीं ख़रीदा। वही बकरा जो आपको 50,000 में मिल रहा था, आपने वो नहीं ख़रीदा, लेकिन आपने 1 लाख 2 लाख रुपया मज़ीद खर्च करके वही बकरा आपने वो जो है लोगों को दिखाने के लिए ख़रीदा है। तो ये दीन इस्लाम में इसको बहुत बहुत बुरा फ़ेल समझा जाता है कि ये रियाकारी के लिए लोग जो अमल कर रहे हैं। वहीं पर आप देखें आपके गरीब दोस्त आप तो इसके मुतबादल कारी साहब कोई आप ये भी तो अल्टरनेट बता दें, अगर कोई बंदा साहिब इस्तिताअत है और वो बंदा ख़रीद सकता है 10 लाख का नहीं 40 लाख का ख़रीद सकता है, तो फिर उसके पास है तो कोई हरज भी तो नहीं है, तो कोई अल्टरनेट इसका फिर बताएं ना, वो क्या करना है, उसको क्या करना चाहिए? देखिए, रब ताला ने जिसको इस्तिताअत दी है कुर्बानी तो उसी पर वाजिब है, इसमें कोई शक नहीं है। उसको इस्तिताअत है तभी तो वो कुर्बानी कर रहा है। अब इसमें बात करने का मकसद ये है, जब हम दीनी मामलात पर पैसा खर्च करने की बात करते हैं ना, तो कुछ लोगों को तकलीफ़ होती है। वो ये बात करते हैं कि जी यही पैसे आप किसी गरीब को दे दें, 50,000 का जानवर लेंगे, कुर्बानी ना करें, ये पैसे किसी गरीब को दें, उसका निज़ाम अच्छा चल जाएगा, साल गुजर जाएगा या कारोबार कर लेगा। तो देखें, कुर्बानी का मुतबादिल तो कोई नहीं है, जिस पर वाजिब है उसने इसको अदा करना ही करना है। लेकिन बात यह है कि जो चीज़ आपको 5 लाख में मिलती है वो आप 10 लाख में क्यों ख़रीद रहे हैं? वही अगर आपको दिल कर रहा है कि यार मैं मज़ीद इसके ऊपर ख़र्चा करूं, तो वही आप जानवर, इजाफी जानवर लेके किसी गरीब को दे दें। वही जानवर आप जो है वो किसी दूसरे दोस्त को लेके दे दें, गरीब
پڑوسی کو لے کے دے دیں، غریب رشتہ دار کو لے کے دے دیں، کہ وہ لوگ جو صدیوں سے سالوں سے انتظار میں ہیں کہ ہمارے گھر میں بھی عید قربان کی خوشیاں منائی جائیں گی، ہم بھی جانور خریدیں گے، قربانی کریں گے، تو وہ بھی اس عید کے اوپر جو ہے وہ اپنے بچوں کی اس حسرت کو مٹا سکیں گے۔ مطلب آپ کا کہنے کا یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ صاحب استطاعت ہے، یعنی کہ وہ 50 لاکھ کا جانور خرید سکتا ہے، تو بجائے اس کے کہ وہ 10 لاکھ کا ایک خریدے، وہ 50 لاکھ کے 5 جانور خریدے اور 5 جانوروں کی قربانی کرے تاکہ زیادہ لوگوں تک گوشت پہنچ سکے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، اور اس کا اہم مقصد بھی یہ ہے کہ جب قربانی کی جاتی ہے تو اللہ کے نبی نے اس کو گوشت کو تقسیم کرنے کا بھی جو ہے طریقہ کار بتایا ہے۔ ایک حصہ جو ہے وہ اللہ کی راہ میں دینا ہے، پڑوسیوں کو، غریبوں کو دینا ہی دینا ہے، ایک حصہ اپنے رشتہ داروں کے لیے رکھنا ہے، ایک حصہ جو ہے وہ اپنے لیے رکھنا ہے۔ تو قربانی کے گوشت کو کھانے کا، رکھنے کا، تقسیم کرنے کا طریقہ بھی بیان کیا گیا ہے، اور یہ فقط اس کو لوگوں کے لیے دکھلاوے کے لیے نہ سمجھیں، یہ بہت بڑی سنت ابراہیمی ہے، اور یہ جانور اگر آپ اخلاص سے نیت کرتے ہیں تو یہی قیامت کے دن پل صراط پر آپ کے لیے سواریاں بن جائیں گے، ہر بال کے بدلے رب تعالیٰ جو ہے نیکی عطا فرمائے گا۔ یعنی کہ اگر کوئی شخص ایک جانور کی بجائے 5 جانور لے کر تقسیم کرتا ہے تو پہلے اس کو ایک جانور کے جتنے بال تھے ان کے بدلے میں ثواب ملنا تھا، تو اب اگر وہ 5 جانور لے کے تقسیم کر رہا ہے یا ان کی قربانی کر رہا ہے تو اب اس کے بدلے میں اس کو یعنی کہ 5 جانوروں کی جو بال ہیں اس کے بدلے میں نیکیاں ملیں گی، یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ اچھا، کیا قاری صاحب ایسا ہو سکتا ہے کہ ہمارے ماں باپ میں سے اگر کوئی چلا گیا دنیا سے تو کیا ان کے جانے کے بعد، اب وہ تو استطاعت نہیں رکھتے تھے تو ان کے جانے کے بعد کیا اولاد اگر صاحب استطاعت ہو گئی ہے تو ان کے نام کی قربانی ان کا بیٹا یا ان کی اولاد میں سے کوئی کر سکتا ہے؟ کیا ایسا ممکن ہے؟ جی بالکل ایسا ممکن ہے، ایصال ثواب ہر صورت پہنچ سکتا ہے۔ ہم اس میں نیت کر سکتے ہیں کہ یہ قربانی جو ہے میں اپنے والدین کے لیے کر رہا ہوں، تو جو ہے نا اس کا ثواب اپنے والدین کی روح کو ایصال کر سکتے ہیں۔ بالکل میرا یہ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے نا کہ جو اگر صاحب استطاعت بندہ ہے اور وہ زیادہ کر سکتا ہے تو وہ اس میں ایک اپنی نیت رکھ لے، باقی جو وہ قربانیاں کر رہے ہیں زیادہ وہ اپنے آباء و اجداد میں سے ان کے نام سے ایصال ثواب کے طور پر وہ زیادہ قربانیاں کر لے، مقصد یہ ہے اس میں میرا۔ جی بالکل ایسا ہو سکتا ہے، اور اس میں جو ہے مزید رحمتوں کا، برکتوں کا اضافہ ہے۔ زبردست۔ تو مزید ابھی قاری صاحب ایک بڑا مجھے ایک عجیب سا سوال ذہن میں آ رہا ہے کہ قربانی کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ اکثر مطلب سوشل میڈیا پہ یا سننے میں یہ بات آتی ہے کہ یار کئی لوگ ذبح کرتے ہیں جانور، مطلب بکرا ذبح کیا ہے تو ذبح کرنے کے بعد اس کو کاٹ کے فریج میں رکھ لیا، اب کوئی مانگنے کے لیے بھی آ گیا نا تو اس کو بھی کہیں گے جی ختم ہو گیا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے کیا وعید ہے؟ دیکھیں، جہاں پر رب تعالیٰ نے اسراف سے منع کیا ہے وہاں پر بخل سے بھی منع کیا گیا ہے، کنجوسی سے بھی منع کیا گیا ہے۔ تو اگر آپ کو رب تعالیٰ نے استطاعت دی ہے، آپ تو آئے دن کھاتے رہتے ہیں تبھی تو آپ قربانی کر رہے ہیں۔ اصل مقصد تھا کہ آپ کے غریب دوست، احباب، پڑوسی، آپ کے رشتہ دار جو کئی سالوں سے جو ہے وہ گوشت نہیں دیکھ پائے، وہ بھی اپنے گھر میں جو ہے نا اس خوشی کو جو ہے نا اچھے طریقے سے منا سکیں، اس خوشی کے اندر جو ہے وہ شامل ہو سکیں۔ اصل مقصد یہ تھا۔ صحیح۔ دوسرا قاری صاحب آخر میں آپ سے یہ سوال کروں گا کہ ایک سوال بندوں کے ذہن میں آتا ہے، کئی جگہ پر پوچھتے ہیں لوگ یہ کہ جو قربانی کا جانور ہوتا ہے تو اس کے اندر کیا اسی میں عقیقے کی بھی نیت کی جا سکتی ہے کہ قربانی بھی ہو جائے یا عقیقہ بھی ہو جائے، دونوں اکٹھے ہو جائیں؟ جی، اس میں 2 صورتیں ہیں کہ اگر جانور چھوٹا ہے، بکرا، بھیڑ وغیرہ، تو اس میں قربانی ہوگی یا عقیقہ ہوگا، دونوں میں سے ایک چیز ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کہیں کہ میں قربانی اور عقیقہ دونوں ایک ہی جو ہے بھیڑ بکرے میں کر لوں تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اور اگر جانور بڑا ہے، مثلا گائے ہے، بیل ہے، تو اس میں 7 حصے ہوتے ہیں، تو آپ اس میں باقاعدہ یہ نیت کر سکتے ہیں کہ میں یہ 5 حصے جو ہے قربانی کر رہا ہوں اور 2 حصے عقیقہ کر رہا ہوں، تو اس سے جو ہے آپ کی عقیقہ بھی ہو جائے گا، قربانی بھی ہو جائے گی۔ لیکن وہی حصہ جو آپ قربانی میں دے رہے ہیں وہی عقیقے میں دیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ زبردست۔ تو کیا بیٹی کے لیے عقیقہ کا کتنا ہے اور بیٹے کے لیے کتنا ہے، یہ بھی واضح فرما دیں، اکثر لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہوتا۔ جی، اگر بیٹی کا عقیقہ کر رہے ہیں تو اس میں آپ ایک بکرا کر سکتے ہیں، ایک گائے میں سے 7 حصے ہیں تو ایک حصہ آپ عقیقے کا کر سکتے ہیں۔ اور اگر لڑکا ہے، بیٹے کا عقیقہ کر رہے ہیں تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ 2 حصے جو ہے وہ عقیقہ کر لیں اور 5 حصے قربانی کر لیں، یا 2 بکرے ذبح کر لیں عقیقے کے لیے اور ایک قربانی کے اپنا واجب ادا کر دیں۔ زبردست۔ ابھی ایک میرے ذہن میں یہاں پر ایک چھوٹا سا سوال بس اس پہ ختم کرتے ہیں کہ کیا بکرا یا مطلب بکرے کے برابر میں وزن اتنا ہی عقیقہ کرنا لازمی ہے، یا مطلب 1 بکرا 2 بکرے آپ نے بتایا جیسے، یا جو بندہ یہ استطاعت نہیں رکھتا ہے تو وہ عقیقہ کس طرح کرے گا؟ یہ
کوئی لازمی فرضی عمل نہیں ہے، وجوبی عمل نہیں ہے، یہ مستحب عمل ہے۔ جو بندہ عقیقہ کرتا ہے تو وہی عقیقہ اس کا ہر عضو جو ہے وہ اس بچے کی عضو کے لیے جو ہے نا وہ باعث سے صدقہ بن جاتا ہے۔ رب تعالیٰ اس کی وہ ہر عضو کے بدلے تمام بلائیں جو ہیں اس سے دور کر دیتا ہے۔ اور اگر کوئی نہیں کر سکتا تو مختصر دعوت بھی کر سکتا ہے، صدقہ خیرات بھی کر سکتا ہے، اس سے بھی رب تعالیٰ کی رحمت سے امید کی جا سکتی ہے کہ اس بچے سے بلائیں جو ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ ناظرین، دیکھا آپ نے کہ بہت ہی جامع الفاظ کے اندر قاری صاحب نے ہمیں یہ بتایا کہ جو شخص بہت زیادہ مہنگے جانور لیتے ہیں اور ریاکاری کا بھی اس میں خطرہ آ جاتا ہے، اور جو لوگ نہیں خرید سکتے، جن تک نہیں پہنچ سکتا، وہ رہ جاتے ہیں، تو اس کے لیے ہوتا یہی ہے کہ 50 لاکھ اگر آپ نے جانور لے لیا، بہت زیادہ مہنگا جانور لے لیا، اور اس کے ساتھ کم لوگوں تک پہنچا، اگر وہی اس کے بدلے میں آپ بہت زیادہ مقدار میں جانور لے لیں، اگر آپ صاحب استطاعت ہیں تو زیادہ لوگوں تک گوشت پہنچے گا، اور آپ کا جو مقصد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا کہ جو غریب صاحب استطاعت نہیں ہے ان تک بھی یہ پہنچ سکے، تو یہ بہت آسان انداز میں قاری صاحب نے ہمیں یہ بات بتائی۔ تو اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر اگر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔